تم مگر یہ کیا جانو، لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں راہ کا نشاں بن کر، نور کی زباں بن کر ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذان بن کر۔ روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں، روشنی سے ڈرتے ہو۔ شہر کی فتیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا چاک ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی خاک ہو گیا آخر، پاک ہو گیا آخر۔ اشدہا میں انسان سے فرد کی نوا آئی، راہ شوق میں جیسے راہ رو کا خون لپکے، ایک نیا جنون لپکے۔ آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ اردو میں نظم پہلے آئی، نثر بعد میں۔ نثر خیالات کو ایک ضابطے اور تہذیب کے ساتھ ادا کر پاتی ہے، اسی لیے شاید نظم کے مقابلے میں بوجھل ہو کر اٹھتی ہے۔ نظم کسی قدرتی چشمے کی طرح اپنی روانی کے زور پہ چل پڑتی ہے، شاید یہ بے ساختہ پن ہی اسے اثر انگیز بناتا ہے۔ ذرا اساتذہ کی طرف چلیں۔ نذیر اکبر آبادی کی نظم گوئی کو ان کے ہم اثر غزل گو نہیں مانتے تھے، وہ کہتے تھے ایسی غزل کہہ کر بتاؤ جیسی ہم کہتے ہیں۔ اب آج کل بھی نذیر اور اس کی نظر کا سرمایہ تو موجود ہے، مگر ان کے بیشتر ہم اثر اور اپنی غزلوں سمیت معدوم ہو چکے ہیں۔ نذیر کی بحر طویل میں بہار کا ذکر ہے، اور بہار کے ساتھ دل پر رانا کا ذکر ہے۔ اب بہاریں بھی اس طرح نہیں آتی، نہ وہ روشیں ہیں نہ وہ نسرین و سمن، اور اس لیے بہار کو اب شاعر جس طریقے سے بیان کرتا ہے وہ ویسے نہیں جیسے نذیر نے کیا ہے کہ لفظوں کی ایک آبشار ہے کہ بہتی چلی جاتی ہے۔ ایک دن باغ میں جا کر چشم حیرت زدہ وا کر، مرغ نظارہ اڑا کر، شوق کو راہ نما کر، دیکھی رنگت جو چمن کی، خوبی نسرین و سمن کی، تازگی لالا کے تن کی، تازگی گل کے بدن کی۔ کشت سبزے کی ہری تھی، نہر بھی لہر بھری تھی، ہر خیابہ میں تری تھی، ڈالی ہر گل کی ہری تھی، خوش نسیم سحری۔ سرف شمشاد و صنوبر، سنبل و سوسن و ار نخل میوے سے رہے بھر، نفس باد معمبر، در و دیوار معطر، کہیں قمری کی متوق، کہیں انگور معلق، نالے بلبل کے مدقق، کہیں غوغائے کی بک بک۔ اس قدر شاد ہوا دل، مثل غنچے کے گیا کھل، غم ہوا کشتا و بسمل، شادی خاطر سے گئی مل، خرمی ہو گئی حاصل، روح بالیدہ ہو آئی، شان قدرت جی دکھائی، جان سی جان میں آئی۔ باغ کیا تھا گویا اللہ نے اس باغ میں جنت کو اتارا۔ یہ تو ہوا پہلا مصرع، اب دوسرا مصرع سنیے۔ ناگہاں صحن چمن میں، مجمع سر و سمن میں، جیسے وہ روح بدن میں، جیسے وہ شمع لگن میں، جیسے خورشید کرن میں، ماہ پروین و پرن میں، دیکھا ایک دل بر رانا و تراتا، جفاکار دلازار نمودار، نگاہ ہم سر شمشیر، مجا ترکش پرتیر، سر زور سے گرہ گیر، دل خلق کی زنجیر، جبی نور کی تصویر، عروق شمس کی تنویر، زباں بیاں شیر، نظر روح کی اکسیر، دہن گنچے خاموش، سمن برگ سرے دوش، سخن بہرے گوہر جوش، بدن سر قبا پوش، چھڑی گل کی ہم آغوش، وہ ہر ایک عام ستم کوش۔ عجب حسن دل آرا، نہ کبھی مہر نے دیکھا، نہ کبھی ماہ نے دیکھا، نہ کسی فہم میں آیا، نہ تصور میں سمایا، وہ نظر مجھ کو جو آیا، مجھے حسن اپنا دکھایا، مجھے حسن اپنا دکھایا، جی نے ایک ہوش اڑایا، اشک آنکھوں سے بہایا، اس نے جب یوں مجھے پایا تو یہ سخن ہنس کے سنایا کہ تو ہے عاشق شیدا، لیکن عاشق نہیں پیدا، ہوئے تجھ پہ یہ ہویدا، کہ اگر ہم کو تو چاہے یا محبت کو نبھائے، نہ کبھی غم سے کرائے، نہ گلشن کی طرف دے، نہ کبھی گل کی طرف دے، نہ سنبل کی طرف دے، چھوڑ دے سب کی مودت، ہم سے رکھ دل کی محبت، اس میں ہم بھی تجھے چاہیں، تجھ سے الفت کو نبھائیں، ہے یہی چاہ کی راہیں، اگر یہ مقرور تجھے ہو اور یہ منظور تجھے ہو تو نذیر آج سے تو چاہنے والا ہے ہمارا۔ باہر آئی تو جیسے یہ اخبار لوٹ آئے ہیں پھر عدم سے، وہ خواب سارے شباب سارے جو تیرے ہونٹوں پہ مر مٹے تھے، جو مٹ کے ہر بار پھر جیے،
نکھر گئے ہیں گلاب سارے جو تیری یادوں سے مشبو ہیں، جو تیرے عشاق کا لہو ہے. ابل پڑے ہیں عذاب سارے، ملال احوال دوستاں بھی، غبار آغوش مہوشاں بھی، غبار خاطر کے باب سارے. چلے ہمارے سوال سارے، جواب سارے. باہر آئی تو کھل گئے نئے سرے سے حساب سارے. میرے بھی ہیں کچھ خواب. میری طرح نہ جانے کتنے لوگ ہیں جن کی آنکھوں میں خواب جگمگاتے ہیں، اور کتنے ایسے لوگ ہیں اور کتنی ایسی آنکھیں ہیں جو خواب دیکھتے دیکھتے پتھرا گئیں، مرجھا گئیں، لیکن خواب پھر بھی زندہ ہیں اور چمک رہے ہیں. راشد صاحب کی اس نظم کے بارے میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت برس ہوئے انہوں نے مجھ سے فرمائش کی تھی کہ میں کسی طرح اس کو کسی چیتے میں بھروا دوں. ان کی زندگی میں تو یہ خواہش پوری نہ ہو سکی. کچھ دیواریں بیچ میں آئیں، کچھ فاصلے بیچ میں آئے. راشد صاحب نے جگہ جگہ اپنے خواب بکھیرے. کبھی خونچے والوں کی طرح صدا لگائی کہ خواب لے لو خواب، یہ سونے کے خواب. کبھی حسن کوزاگر کی آواز میں کہا کہ میں اس گلولا سے پھر وہ شرارے نکالوں کہ جس سے دلوں کے خرابے ہوں روشن. اس نظم میں ان کی امیدیں ہیں، امنگیں ہیں جو میری بھی ہیں، آپ کی بھی. اے عشق ازل گیر و ابد تاب، میرے بھی ہیں کچھ خواب، میرے بھی ہیں کچھ خواب. اس دور سے، اس دور کے سوکھے ہوئے دریاؤں سے، پھیلے ہوئے صحراؤں سے اور شہروں کے ویرانوں سے، ویرانہ گھروں سے میں حزین اور اداس. اے عشق ازل گیر و ابد تاب، میرے بھی ہیں کچھ خواب، میرے بھی ہیں کچھ خواب. وہ خواب کے اسرار نہیں جن کے ہمیں آج بھی معلوم. وہ خواب جو آسودگی مرتبہ و جاہ سے، آلودگی گرد سر راہ سے معصوم، جو زیست کی بےہودہ کشاکش سے بھی ہوتے نہیں معدوم، خود زیست کا مفہوم. کچھ خواب ہیں آزاد مگر بڑھتے ہوئے نور سے مروب، نہ حوصلہ خوب ہے نئے ہمت ناخوب. وہ ذات سے بڑھ کر نہیں کچھ بھی انہیں محبوب، ہیں آپ ہی اس ذات کے جاروب، ذات سے محجوب. کچھ خواب ہیں پروردہ انوار مگر ان کی سحر گم، جس آگ سے اٹھتا ہے محبت کا خمیر اس کے شرر گم. ہے کل کی خبر ان کو مگر جز کی خبر گم. یہ خواب ہیں وہ جن کے لیے مرتبہ دیدہ تر ہیچ، دل ہیچ ہے، سر اتنے برابر ہیں کہ سر ہیچ، عرض ہنر ہیچ. اے عشق ازل گیر و ابد تاب، یہ خواب میرے خواب نہیں ہے کہ میرے خواب ہیں کچھ اور، کچھ اور میرے خواب ہیں، کچھ اور میرا دور. خوابوں کے نئے دور میں نئے مور و ملخ، نئے اسد و سور، نئے لذت تسلیم کسی میں نہ کسی میں حوث جور، سب کے نئے طور. اے عشق ازل گیر و ابد تاب، میرے بھی ہیں کچھ خواب. ہر خواب کی سوگند، ہر چند کے وہ خواب ہیں سربست و روبند، سینے میں چھپائے ہوئے گویا یہ دوشیزہ لبخند. ہر خواب میں اجسام سے افکار کا، مفہوم سے گفتار کا پیوند. اس شاخ کے لبھائے ازل تشنہ کی پیوستگی شوق کے مانند. اے لمحہ خرسند، اے عشق ازل گیر و ابد تاب، میرے بھی ہیں کچھ خواب. وہ خواب ہیں آزادی کامل کے نئے خواب، ہر سعی جگر دوز کے حاصل کے نئے خواب. آدم کی ولادت کے نئے جشن میں لہراتے جلاجل کے نئے خواب. اس خاک کی سطوت کی منازل کے نئے خواب، یا سینہ گیرے نئے خواب. اے عشق ازل گیر و ابد تاب، میرے بھی ہیں کچھ خواب.